बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सनाउल्लाह नागरा और आप देख रहे हैं सनाउल्लाह नागरा ब्लॉग्स। इमरान खान चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की 9 मई को गिरफ्तारी के बाद, जो कि एक कानून के मुताबिक गिरफ्तारी हुई और नैब ने गिरफ्तारी की है ये अल कादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस में, जो कि कानून के मुताबिक एक गिरफ्तारी हुई। उस गिरफ्तारी के बाद अब तक की क्या सूरत हाल है और इन फ्यूचर नियर इन फ्यूचर क्या सूरत हाल बनने जा रही है, तो इस वाले से मैं बात करूंगा आज। पहली बात ये है कि इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद जो हालात थे वो यकदम अचानक से, यानी जैसा कि आप ये समझ सकते हैं कि जैसा कि पहले ही एक मंसूबा बना हुआ था कि खान साहब को इधर गिरफ्तार करना है और हमने जो है वो चढ़ दौड़ना है फलां अमलाक को नुकसान पहुंचाने के लिए। बिल्कुल उसी तरह से हुआ कि इमरान खान को गिरफ्तार किया गया, उसके साथ ही जो है वो पीटीआई के रहनुमा जो थे उनकी क़यादत में जो शरपसंद अनासर थे वो चढ़ दौड़े कोर कमांडर लाहौर जिन्ना हाउस पर उन्होंने हमला कर दिया और वहाँ पर जाकर जो तोड़ फोड़ की, जो आग लगाई और जो सारा कुछ नुकसान पहुँचाया वो आप लोगों ने देखा है फुटेज में और दिखाया भी जा रहा है। इसी तरह से GHQ में जो तमाशा लगाया गया, तो यानी एक प्लान बनाया गया था कि फ़ौज के ख़िलाफ़ हमने जो है वो कोई कसर नहीं छोड़नी नुकसान पहुँचाने की, फ़ौज की साख को, मुल्क की सलामती को, यानी किसी भी तरह से हमने कोई कसर नहीं छोड़ी। तो आप लोगों ने देखा होगा कि उस हवाले से ऑडियोज़ मंजर आम पर आई हैं, उनमें पीटीआई की जो क़यादत है वो कैसे हदायत दे रही है। डॉक्टर यास्मीन राशिद है वो हदायत दे रही है बलवाइयों को, और जो अपने कारकुनान हैं उनको हदायत दी जा रही है कि आप लोगों ने ये करना है वो करना है। इसी तरह से एजाज चौधरी की आपने देखी होगी, एजाज चौधरी पीटीआई के मरकज़ी रहनुमा है, उनकी अपने बेटे के साथ बातचीत हो रही है, वो आप लोगों ने सुनी होगी कि किस तरह से वो अपने बेटे को बता रही हैं कि हमने वहाँ पर फायरिंग हुई, ब्रस्ट फायर हुआ और हवाई फायरिंग की गई, फिर कुछ लोगों को वहाँ पर गोलियाँ लगी और वहाँ पर हमने तबाह कर दिया सारा कुछ, ये हो गया वो। तो इसी तरह से फिर शेख इम्तियाज़ और सगीर बड़ाइच जो है उसके दरमियान गुफ्तगू होती है, फिर डॉक्टर यास्मीन राशिद की एक के साथ गुफ्तगू होती है। तो ये जो एक था ना इनका कि ये सारा कुछ करने के बाद हम ये कहेंगे कि हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है या हमारा इस सारी जो वारदात है उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, वो ये सारी चीज़ें झूठ हो गई हैं। क्योंकि ये ऑडियो आने के बाद ये ज़ाहिर हो गया कि ये एक पेश की मनसूबाबंदी बाकायदा एक प्लान था। असद उमर ने कहा था कि हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेन देन नहीं है, लेकिन वो अब ये सारा जो वो झूठ था तो वो सारा अब उनका मलियामेट हो गया, प्लान जो उन्होंने बनाया था। अब उसके बाद आपने देखा कि किस तरह से मुल्क भर में जो है वो एक जलाओ घिराओ हंगामा आ रही, तोड़ फोड़ तशद्दुद, गाड़ियों को आग लगाना, एम्बुलेंस से लोगों को निकाल के मरीजों को आग लगाना, फिर अमलाक को नुकसान पहुँचाना, फ़ौजी तनसीबात जो थी अमलाक, सरकारी अमलाक, उनको नुकसान पहुँचाना। किस तरह से ये एक क्या हो गया था, मतलब गिरफ्तारी हुई थी ना एक, तो गिरफ्तारी हुई थी भाई, अगर मेरिट पे गिरफ्तारी नहीं थी, कानून के मुताबिक गिरफ्तारी नहीं थी, आप अदालत में जाते, अदालत आपको रिलीफ दे देती, ठीक है, ये कानूनी तरीक़ाकार है, पहले भी लोग गिरफ्तार होते रहे हैं। तो उन्होंने कोई तोड़ फोड़ नहीं की, उन्होंने कोई GHQ पर इस तरह के मनाज़र आपने पहले नहीं देखे कभी भी, यानी वो काम आप लोगों ने कर दिखाया जो एक दुश्मन करने का सोच रहा है, लेकिन वो उसकी जरूरत नहीं है कि वो कर सके, लेकिन आप लोगों ने अंदर पाकिस्तान के अंदर रहते हुए वो काम कर दिखाया। तो इस पर फिर आप लोगों ने देखा कि एक जो कुछ लोग जिनकी जाने गई हैं इसमें, उसमें जो FIR दर्ज हुई है, मुख्तलिफ थानों में 7 मुकदमा दर्ज हो चुके हैं लाहौर के, जिनमें इमरान खान समेत मुख्तलिफ पीटीआई के रहनुमा जो है उनके खिलाफ और मुख्तलिफ दहशतगर्दी की दफ़ात और दूसरी दफ़ात जो है वो शामिल है। तो इसमें जो सबसे अहम बात है वो मैं जो करना चाहता हूँ वो ये है कि मियाँ महमूद रशीद जो कि इनके मरकज़ी सूबाई रहनुमा हैं, सूबाई वज़ीर भी रह चुके हैं, उन्होंने एक दस्ती असले के साथ जो फायरिंग की है उससे अब्दुल कदीर नामी जो नौजवान था वो शख्स जो था वो जाँ बहक हो गया है। और इसी तरह से मियाँ असलम इकबाल जो सूबाई वज़ीर है पीटीआई के, उनकी फायरिंग से अब्दुल्ला नामी
जवान जो है اس کی ہلاکت ہوئی ہے۔ تو یہ جو اسی طرح سے باقی جگہوں پر واقعات ہوئے ہیں، یعنی انہوں نے اپنی فائرنگ سے ہی لوگوں کو خود قتل کیا ہے۔ تو اب یہ سارے واقعات جو ہیں یہ بڑے ہی دل خراش واقعات ہیں۔ میں سمجھتا ہوں ان واقعات کی روشنی میں ظاہر ہے ان کے خلاف ایف آئی آر ہے درج ہوئی، جو میں آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ انہوں نے فائرنگ کر کے لوگوں کو قتل کیا ہے۔ تو اب اور یہ سب کچھ جو ہوا ہے یہ سب کچھ ایک پری پلان تھا۔ ان کو تھا کہ ہم کورٹ کمانڈر ہاؤس میں جائیں گے یا ہم جی ایچ کیو میں جائیں گے تو وہاں پر یکدم جو ہے وہ ایک رد عمل آئے گا، ریئیکشن اتنا اسٹرانگ قسم کا آئے گا، فوج دے گی، گولیاں چلیں گی اور یہ فلاں ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، تو ہم اپنے ہی بندے گرائیں گے اور پھر ان پہ ہم جو ہے وہ ڈال دیں گے۔ تو اب فوج نے بڑی دانش مندی کے ساتھ ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ ٹیکل کیا اور ہینڈل کیا ہے۔ تو اب اگر اور وہ ساری ان کے لیے خالی جگہ چھوڑ دی کہ آپ آئیں آ کے جو توڑ پھوڑ کرنی، لیکن یہ بڑا زبردست کام کیا فوج نے، جو ان کی سازش تھی وہ ملک دشمنی والی وہ ناکام بنا دی ہے۔ اب جو بلوائی تھے، جو سہولت کار تھے، جو پی ٹی اے کی قیادت کر رہے تھے ان سب کی، تو ان کی اب شناخت ہو چکی ہے اور ان کی گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، جس میں شاہ محمود قریشی، فواد چودھری اور اسد عمر ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور باقی لوگ جو قاسم سوری، علی امین گنڈا پور، حماد اظہر، ڈاکٹر یاسمین راشد اور فلاں دیگر جو لوگ ہیں ان کی گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور عنقریب جو ہے وہ یہ بھی گرفتار ہو جائیں گے، اور ان کے خلاف بڑے زبردست قسم کے سخت قانونی کارروائی کے لیے مقدمات درج کر دیے گئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ میں یہ بتا دوں کہ اس ساری صورتحال کے بعد فوج نے جو ہے وہ ایک ریئیکشن پریس ریلیز جاری کی ہے۔ فوج کا جو رد عمل اس پہ آیا ہے وہ بڑا اسٹرانگ قسم کا رد عمل ہے، میں نے آج تک ایسا کوئی رد عمل نہیں دیکھا، اور یہ ایسا ہی رد عمل ہونا چاہیے تھا، اس کی ہم توقع کر رہے تھے۔ عوام، پاکستان کے عوام پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے نا، یہ چند 100 لوگ ہیں جو سارا کچھ کر رہے ہیں، اور ان کی جو کارروائیاں ہیں وہ سوشل میڈیا پر بڑھا چڑھا کر دکھائی جا رہی ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، یہ ہو گیا، اور اتنے لوگ ہیں، اتنا یہ ہو جائے گا، وہ یہ سارا ان کی جو سیاست، ان کی جو ملک دشمنی کی کارروائیاں، ان کا سارا سوشل میڈیا پہ ہے۔ اگر سوشل میڈیا نہیں ہے تو یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اب اسی تناظر میں جو ہے وہ نیٹ ورک بند کیے گئے ہیں، اور جو انٹرنیٹ تھا وہ سروسز بند کر دی گئی ہیں، اور کارروائیاں جو ہے وہ ان کے خلاف شروع ہو چکی ہیں۔ تو فوج نے جو ہے وہ اس پہ بڑا زبردست قسم کا ریئیکشن دیا ہے، اور فوج نے پاک فوج، ترجمان پاک فوج کی جانب سے جو پریس ریلیز جاری ہوئی ہے اس میں یہ ہے کہ یہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے یہ پاکستان کی تاریخ میں سیاہ باب کے طور پہ یاد رکھا جائے گا، اور یہ بھی کہا گیا کہ جو کام 75 سالوں میں دشمن نہیں کر سکا وہ ایک سیاسی گروہ، سیاست کا لبادہ اڑے ہوئے ایک گروہ نے کر دکھایا ملک کے اندر۔ اور ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ ہم فوج کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہیں، دوسری طرف جو ہے وہ، اور یہ سارا ڈرامہ جو تھا یہ ان کا عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے تھا، جبکہ کہ فوج کی اہمیت کو یہ اجاگر کر رہے تھے، جبکہ فوج نے ان کی سازش جو تھی وہ ناکام بنا دی ہے۔ اب جو شر پسند ہیں ان کی شناخت بھی کر لی گئی ہے، اور اب اگر کوئی اس طرح کی حرکت کرے گا تو وہ یہ جو لوگ ہیں یہی اس چیز کے ذمہ دار ہوں گے، اور سخت جو ہے وہ رد عمل ان کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ تو یہ جو فوج کا ایک اس کے علاوہ اور بھی چیزیں پریس ریلیز میں جاری کی گئی ہیں، لیکن یہ ایک بڑا زبردست قسم کا ایک ان کا ریئیکشن تھا، رد عمل تھا جو انہوں نے دیا، اور دینا بھی چاہیے تھا۔ عوام جو وہ یہ سننا چاہتی تھی کہ کس طرح سے اس ساری صورتحال کو ہینڈل کرنے کے لیے کوئی چیزیں جو ہیں وہ آگے آئیں۔ تو اسی طرح سے مختلف علاقوں میں پنجاب کے اور باقی شہروں میں، اسلام آباد میں فوج جو ہے وہ تعینات کر دی گئی ہے، اہم تنصیبات یا فوجی تنصیبات یا حساس مقامات کی حفاظت کے لیے جو فوج کو ہے وہ تعینات کر دیا گیا ہے، اور اب پولیس جو ہے، سیکورٹی فورسز جو ہیں وہ چھاپے مار رہے ہیں گرفتاریوں کے لیے، اور صورتحال جو ہے وہ کافی حد تک معمول پر آنا شروع ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے بھی کل قوم سے خطاب میں یہ خبردار کیا ہے شر پسندوں کو کہ باز آ جائیں ورنہ ہم آنی ہاتھوں سے نپٹیں گے۔ کیوں شہباز شریف صاحب آنی ہاتھوں سے نپٹنا ہے ان کے ساتھ، یہ نہیں ہے کہ خبردار یہ ہوں یا نہ ہوں، لیکن آپ ان کی شناخت کریں، جو بھی ان میں ملوث ہیں ان کو آپ قانون کے مطابق قانون کے کٹہرے میں لے کے آئیں۔ عوام دیکھنا چاہتی ہے کہ یہ لوگ جو ملک دشمن، یہ جو لبادہ اڑا ہوا ہے ملک دشمنی کا، ان کے ساتھ آنی ہاتھوں سے نپٹا جانا چاہیے۔ اور
اب دوسری بات یہ ہے کہ ملک بھر میں اس وقت صورتحال جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو گئی ہے، اور تاجروں نے بھی، لاہور کے تاجروں نے، کراچی کے تاجروں نے اور باقی جگہوں پر جو ہے وہ دکانیں یا مارکیٹیں کھولنے کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور امید ہے کہ ایک آدھ روز میں چیزیں جو ہے وہ معمول پر آ جائیں گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کی گرفتاری جو ہے وہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کیس میں ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ جو دوسرے کردار ہیں اس کیس میں ملوث جو ہیں، جن پر الزام ہے، ان میں اہلیہ جو عمران خان کی ہیں بشرا بی بی، جن کو آپ پنکی پیرنی کے نام سے جانتے ہیں، اور اسی طرح سے زلفی بخاری، ان کو بھی نوٹسز بھیجے گئے تھے لیکن انہوں نے نیب کے ساتھ تعاون نہیں کیا۔ اب نیب نے ان کی گرفتاری کے لیے بھی اجازت طلب کر لی ہے، ان کو آئندہ ایک آدھ روز میں گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کے ساتھ مزید اپڈیٹ تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔